شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عزیز طالبان کن فقیہ، گزشتہ درس میں، کل کے درس میں ہم نے تمہیدی طور سے یہ بات پڑھی کہ توحید ہم کیوں پڑھتے ہیں یا اس کے پڑھنے کی کیا ضرورت اور کیا اہمیت ہے. اس ضمن میں چند نکات کا تذکرہ ہوا، اور حقیقت میں اس کی تفصیل میں جائیں تو ہر اعتبار سے ہماری زندگی کا خلاصہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی دعوت کا نچوڑ، کائنات کی تخلیق کا بنیادی مقصد جنت اور جہنم کو بنانے کا، عذاب اور سزا اور ساتھ میں انعام اور اجر و ثواب، یہ سارے معاملات کا انحصار اسی توحید کو اپنانے یا نہ اپنانے پر ہے. اب اس سلسلے میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں. چونکہ ابھی آپ نے گفتگو سنی، ہمیں اس درس میں شرح و صلاحۃ الاصول و ادلتہا یہ شروع کرنا تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس میں دو سالوں کے اعتبار سے کتاب التوحید کا بھی درس لینا تھا. تمہیدی اعتبار سے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کا مبحث ایک ہی ہے. میں آج کے درس میں شرح و صلاحۃ الاصول کی کچھ بنیادی باتیں جو میں پیش کر سکوں یہاں بیان کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلے درس میں ہم کتاب التوحید کا آغاز کریں گے. یہ کتابچہ جسے ایک شرح کرنے والے نے بتایا ہے فہرست کے طور پر، میں جو لوگ چند نئے ہیں، پرانے طلبہ جو ہیں وہ اس کو پڑھ چکے ہیں، نئے طلبہ کے لیے سمجھ لیجئے کہ خلاصہ اور سرسری سا تذکرہ کر رہا ہوں. اس کی فہرست کے طور پر اگر ہم جو اس کتابچے میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے تفصیل بیان کی ہے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے خلاصہ کے کیا موضوع ہے، کیا چیزیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے المسائل الاربع، چار مسائل. یہ چار مسائل وہ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ العصر میں، جو میں نے حمد و صلاۃ کے بعد پڑھی، قرآن کی ایک مختصر سورت، کہ اللہ تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھا کے اس میں بتایا کہ سارے انسان خسارہ اور نقصان اٹھا رہے ہیں. انسان اپنی زندگی کے لمحات، ہم جب سے پیدا ہوئے ہوش سنبھالے، ہر لمحہ ہماری زندگی کا وقت ختم ہو رہا ہے، کم ہو رہا ہے، اور ہم موت کی طرف جا رہے ہیں. تو اس اعتبار سے ہماری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ جو ہماری عمر ہے، زندگی ہے، شب و روز ہیں، گزارتے جا رہے ہیں. ہاں، یہ سرمایہ جو ہمارا سب سے قیمتی ہے، ہم سوتے ہوں، جاگتے ہوں، غفلت میں ہوں، کام کر رہے ہوں، یہ کم ہوتا جا رہا ہے. اب اگر اس کم ہوتے ہوئے وقت کو، زندگی کے لمحات کو، کوئی آدمی ان کاموں میں استعمال نہ کرے جن کے لیے پیدا کیا گیا، تو ظاہر سی بات ہے وہ خسارہ اٹھا رہا ہے. اس لیے اللہ نے کہا کہ سارے انسان خسارہ اٹھا رہے ہیں. خسارے سے بچنے والے کون ہیں؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ چار صفات بتائیں. تو یہ چار مسائل کے طور پر ان چار چیزوں کو سلسلہ وار تذکرہ کیا شیخ محمد بن عبد الوہاب نے اس کتاب کے آغاز میں. پھر اس ضمن میں الا الذین آمنوا کے تحت، ایمان کے ضمن میں، اللہ پر ایمان کے تحت، ایمان کی یا توحید کی تین قسمیں بیان کی. توحید کی تین قسمیں، اس کو المسائل الثلاث، اقسام التوحید کہہ لیجئے. اور اس ضمن میں جہاں توحید تین قسمیں بیان ہوئیں، تو وہاں اس کے مقابلے میں توحید کی مخالفت کو شرک کہا جاتا ہے. تو اس میں خود بخود یہ بات آ گئی کہ جب آپ توحید کو اختیار کر رہے ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات، اسے جب آپ نے اختیار کیا، تو ہر اعتبار سے آپ نے اس کی ضد کو، یعنی شرک کو، اپنے آپ سے دور کیا یا اپنے آپ کو اس سے بچا لیا. تو البراءۃ من الشرک و اہلہ اس مضمون میں گویا شامل ہے کہ شرک اور اہل شرک سے اپنے آپ کو بچانا، بیزاری اور براءت کا اختیار کرنا. چوتھی چیز، تیسری چیز، کہ اہمیت و دراست التوحید، ایک عنوان یہ ہے کہ توحید کو پڑھنے پڑھانے کی اہمیت کیا ہے. ہمارے جو گزشتہ درس ہوئے اس کو ہم اس سے جوڑ دیتے تو یہ تفصیل سمجھ لیجئے کہ اس میں شامل ہو جاتی ہے. چوتھے مرحلے پہ
اس کتابچے میں جو اس کتابچے کا اصل موضوع ہے اس کا تذکرہ کیا کہ الاصول الثلاثہ، تین اصول، تین بنیادیں، یہ تین اصول، اصل اصول، اصل کی جمع، ہمارے اردو میں اصولوں اور اس کی جمع کر کے بیان کرتے ہیں تو اصول کو واحد کے طور پہ بھی استعمال کر لیتے ہیں، جبکہ عربی کے اعتبار سے اصول خود جمع ہے اصل کی، اصل یعنی جڑ، بنیاد، تو تین اصول، تین بنیادیں، وہ تین بنیادیں کیا ہیں؟ یہ وہی تین بنیادیں ہیں جس کے بارے میں قبر میں سوال ہوگا، میں سرسری طور سے ابتدا کی دو چیزوں کو بیان کر کے اس پہ تھوڑی سی گفتگو کروں گا آج کے درس میں انشاءاللہ، اور پھر آخر میں انہوں نے خاتمے کے طور پر خلاصہ کلام پیش کیا ہے۔ اس کتاب کا آغاز کرتے ہوئے شیخ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا، اب یہ تفصیلات موقع نہیں ہے کہ ہم ان تفصیلات میں جائیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا آغاز عام مصنفین کا طریقہ رہا ہے، مسلمان مصنفین کا، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی کتاب میں قرآن مجید کا آغاز بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوا، تو گویا ہم کوئی کام یا کتاب یا تحریر اگر بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں، بسملہ سے، تو اللہ کی کتاب کی گویا پیروی کر رہے ہیں، اس کی اتباع کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی خط وغیرہ جو انہوں نے مختلف اطراف میں دعوتی اعتبار سے لکھا یا کوئی تحریر لکھوائی تو اس میں بھی آپ نے اللہ کے نام کے ساتھ آغاز کیا، اور اسی طریقے سے اسلام کے ذریعے سے، یہ صرف نبی کا طریقہ نہیں بلکہ انبیاء کا طریقہ تھا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ملکہ سبا بلقیس جس کو کہا جاتا ہے، وہ جب خط لکھا، قرآن میں اس کا ذکر ہے، انہ من سلیمان انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو گویا یہ انبیاء کا طریقہ ہے کہ اللہ کا نام لیا جائے، اس سے شروعات کی جائے۔ تیسری چیز یہ کہ اللہ کے نام سے اگر کوئی کام ہم شروع کر رہے ہیں تو اس میں مقصود ہے کہ اللہ کے نام کی برکت حاصل کی جائے، اس کی اپنی ایک فضیلت ہے۔ کتاب کا آغاز کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی، اے علم رحمک اللہ، کہ یہ جان لو، میں نے یہ عبارت پڑھنے کے لیے نہیں، صرف اس عبارت میں ایک چیز کی وضاحت کے لیے پڑھی کہ یہ بات تم علم میں لے آؤ، اے علم، علم حاصل کر لو۔ تو علم کسے کہتے ہیں؟ العلم ہوا معرفت الحق بالدلیل، علم کا مطلب، علم کی تعریف کی انہوں نے صاحب کتاب نے، ہوا معرفت الحق بدلیلہ، وزدہ الجہل۔ علم کہتے ہیں حق کو پہچاننا، حق کو جاننا اس کی دلیل کے ساتھ۔ ایک آدمی حق کو پہچان رہا ہے کسی ذریعے سے بغیر دلیل کے، تو بہرحال جان گیا ایک حد تک، اس کو ہم یہ کہیں گے حق کا جو واقف کار ہے، لیکن دلیل سے ناواقف ہونے کی وجہ سے وہ حقیقی معنوں میں عالم نہیں ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اب یہاں ایک چیز ہے، اس کی علم کی ضد جہل ہے، جہالت، نادانی۔ ایک اور تعبیر اختیار کرتے ہیں، اگر ایک شخص کسی چیز کو غور و فکر کر کے یا مصادر سے کو اختیار کر کے جاننے کی کوشش کرتا ہے تو اس عمل کو تحقیق کہتے ہیں، اس کی ضد تقلید کہلاتی ہے۔ تقلید کہتے ہیں نبی کی بات کے علاوہ کسی غیر نبی کی بات کو بغیر دلیل کے مان لینا۔ ہمارے ہاں جو ائمہ اربعہ کی تقلید ہوتی ہے، حنفی، شافعی، مالکی، جو نسبتی ہے، نسبت رکھتے ہیں، وہ ائمہ کرام کی تقلید کو واجب کہتے ہیں۔ تو اب وہ جو تقلید کر رہے ہیں اس میں کیا کہتے ہیں کہ بھائی امام حنیفہ کا میں مقلد ہوں، تو امام حنیفہ کی بات جو نبی نہیں ہے، اور ان کی بات شرعاً دلیل بھی نہیں ہے، کوئی بھی امام ہو، کوئی بھی نبی کے علاوہ ہو، اور یہ اصولاً سب لوگ مانتے ہیں، تو ان کی بات دلیل نہیں ہے، لیکن ان کی بات کو اس اعتماد پر کہ وہ بہت بڑے امام ہیں، قرآن و حدیث کو ہم سے زیادہ جانتے ہیں، اور جو بھی ان کے یہاں مختلف بنیادیں قائم کی گئی ہیں، اس بنیاد پر ان کی باتیں ہم مان لیں، تو بغیر دلیل کے غیر نبی کی بات کو ماننا تقلید، اور اس کے مقابلے میں دلیل جاننے کی کوشش کرنا ماننے کے لیے یہ تحقیق ہے، تحقیق کی ضد تقلید ہے۔ اب یہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ علم حق کو جاننا اس کی دلیل کے ساتھ۔ قرآن و حدیث میں آپ بتائیے کہ کس چیز کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے، کس چیز کی تعریف کی گئی ہے، علم کی یا جہالت کی؟ سیدھی سی بات ہے، علم کی۔ اور یہیں سے یہ بھی پتہ چلا کہ علم اور تحقیق یہ قرآن و حدیث کی گویا ترغیب ہے اور تقدیم ہے، جہالت اور تقلید یہ ناپسندیدہ چیز ہے، مگر دین کے نام پہ جب اس کو رائج کیا گیا تو آج تقلید کو، جو حقیقت میں جہالت ہے، اس کو کچھ لوگ اچھا سمجھتے ہیں۔ اور پھر میں تو ایک تضاد بیان کرتا ہوں، ہمارے یہاں بڑے بڑے علماء ہیں، علامہ ہیں،
کئی کئی لائن کے بعد ان کا نام آتا ہے القاب و آداب کے بعد, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مقلد ہیں. اور جب مقلد کیوں تقلید کرتے تو کہتے ہیں کہ قرآن حدیث ہم نہیں سمجھ سکتے اس لیے ہم فلاں امام کی بات مانتے ہیں. ہاں تو جب آپ قرآن حدیث نہیں سمجھ سکتے تو آپ علامہ کیسے ہیں؟ شیخ الحدیث, شیخ التفسیر, شیخ فلاں, ہاں مفکر زمان, فلاں اور فلاں القاب آ رہے ہیں, یہ سب کچھ بھی ہیں اور پھر کہتے ہیں مقلد. مقلد مطلب جاہل. اور یہ اصول کی کتابوں میں خود ان کے یہاں بھی لکھی ہوئی ہے کہ تقلید جاہلوں کا کام ہے, جہالت کا نام ہے. تو جب آپ اپنے آپ کو مقلد کہہ رہے ہیں تو جہالت کو اختیار کر رہے ہیں. یہ بات میں نے صرف اختلافی بات کے لیے نہیں چھیڑی, یہ بات جاننے کے لیے کہ شریعت نے علم کی حوصلہ افزائی کی ہے, اس کی ترغیب دی ہے, بلکہ کہا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے, یہ اجباری ہے. صرف دین اسلام ہے جہاں علم حاصل کرنا. کون سا دین جس کے بغیر لوگوں کو چارہ نہیں ہے؟ ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, سائنٹسٹ بننا فرض نہیں ہے, لیکن دین کا اتنا علم حاصل کرنا. اب طلب العلم فریضہ جب کہا گیا تو ہر آدمی ڈگری حاصل کرے ایسا نہیں ہو سکتا, تو کتنا علم حاصل کرنا فرض ہے؟ دو تین پہلو. ایک تو یہ کہ جتنا ہمیں ضروری ہے, جیسے مثال کے طور پہ نماز فرض ہے, ہم جانتے ہیں اس میں بغیر غور و فکر کے ہر مسلمان جانتا ہے کہ ہر مسلمان مرد اور عورت پر, عاقل بالغ پر نماز, پانچ وقت کی نماز فرض ہے. اب نماز جب فرض ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ نماز کے طریقے کو جاننا بھی فرض ہوا. کیا قیامت کے دن کوئی شخص یہ بہانہ یا عذر کر سکتا ہے کہ اللہ مجھے نماز کا طریقہ معلوم نہیں تھا, اس کے آداب شرائط احکامات کا علم نہیں تھا, اس لیے میں نے نماز نہیں پڑھی یا نماز کا اہتمام نہیں کیا, تو اللہ چھوڑ دے گا کہ چلو اس کو معلوم نہیں تھا, چلے گا؟ جب اللہ نے ایک چیز فرض کی ہے تو اس کا کرنا بھی فرض عین جب ہے, تو ہر شخص کو جس پہ جو چیز فرض ہو رہی ہے اس کا سیکھنا لازم ہے. ایک شخص پر زکوٰۃ فرض ہو رہی ہے تو زکوٰۃ کے احکامات کا جاننا ضروری, ایک شخص مزدوری کر رہا ہے تو مزدوری جس چیز سے اس کا تعلق ہے اس کے بارے میں شریعت اس پر کیا احکامات صادر کر رہی ہے وہ جاننا ضروری ہے. ہم روز کھا پی رہے ہیں تو ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ جو کھا رہے ہیں وہ حلال ہے یا نہیں, اور کس طریقے سے کھانے پہ وہ ناجائز ہو جائے گا, کب کھانے سے ناجائز ہو جائے گا, یہ گویا تفصیلات. شرک اور توحید یہ بنیاد ہے کامیابی, نجات اور فلاح کے لیے. توحید کے بغیر آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا, لا الہ الا اللہ کو جانے مانے بغیر اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا, شرک سے بچے بغیر ایمان والا ہو نہیں سکتا. لہٰذا اس کا سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پر, کتنا بھی جاہل ہو, قیامت کے دن, یہ میں نے اس سے پہلے بتایا ہے, کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ مجھے توحید اور شرک کا فرق نہیں معلوم تھا, باپ دادا نے کیا, ماحول میں رہا میں, جس ماحول میں تھا وہاں قبر کی پوجا ہوتی تھی یا میرے باپ دادا شرک کرتے تھے لہٰذا میں نے بھی ان کی اتباع میں تقلید میں شرک کر لیا, تو یہ عذر چلے گا؟ نہیں چلے گا. ان تفصیلات سے کیا پتہ چلا؟ کہ علم حاصل کرنا ضروری ہے. تو انہوں نے کہا کہ اے علم رحمک اللہ, یہ علم حاصل کر لو آپ, اللہ آپ پر رحم کرے کہ ہم پر چار باتوں کا جاننا ضروری ہے. اب اگر ان میں سے ایک ایک کی میں تفصیل بیان کروں تو ایک ایک کے لیے ہمارا ایک ایک درس چاہیے جس کا موقع نہیں ہے, میں سرسری سے تذکرہ کر دے رہا ہوں. سورہ عصر میں جن چار چیزوں کا ذکر ہے, پہلے نمبر پر علم ہے, الا الذین آمنوا, سارے انسان, والعصر زمانے کی قسم, ان الانسان لفی خسر, زمانہ انسان, جن سے انسان, سارے انسان خسارے میں سوائے ان کے, الا الذین آمنوا, جو ایمان لائے. اب ایمان اپنے پورے معنی اور مطلب کے ساتھ, شرعی اعتبار سے ایمان کی چھ بنیادیں ہیں, اللہ پر ایمان, فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر ایمان, آخرت پر ایمان, تقدیر کے بھلے برے پر ایمان. واضح, یہی ترتیب عام طور سے قرآن کی آیتوں میں یا حدیث جبرائیل میں, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جبرائیل نے آ کے صحابہ کے سامنے پوچھا کہ اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, تو اللہ کے رسول نے اسی ترتیب سے بیان کیا. اللہ پر ایمان سب سے بیسک, سب سے پہلے ذکر کیا. اب اللہ کے پاس سے ہمارے پاس شریعت کو لانے والے, دین کو پہنچانے والے کون ہیں؟ فرشتے, اس لیے فرشتوں کو اس کے بعد ذکر کیا. فرشتے کیا لے کے آتے ہیں؟ کتاب, اس لیے کتابوں کا ذکر, وہ کتب ہی. کتابیں لاتے ہیں کس کے پاس؟ رسول کے پاس لاتے ہیں, اس لیے اس کے بعد ذکر کیا کتابوں کا, رسولوں کا. رسول جو تعلیم دے رہے ہیں اس کو ماننے اور نہ ماننے کا فیصلہ کہاں ہوگا؟ آخرت میں, اس لیے آخرت کا ذکر کیا. اور یہ ساری چیزیں جہاں درج ہے وہ تقدیر میں, اس لیے تقدیر کو آخر میں ذکر کیا. یہ ترتیب ہے مانوی اعتبار سے. تو یہ الا الذین آمنوا, جو ایمان لائے, تو جو ایمان
ایمان لائے مطلب اس کو پہلے سیکھا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں باب باندھا باب میں قبل معبود نہیں ہے, معبود برحق نہیں ہے, عبادت کے لائق نہیں ہے. تو اللہ کو ہم معبود مانیں, یہ ماننے کے لیے بھی پہلی چیز کیا ضروری ہے؟ علم. آپ جتنے شریعت کے عالم ہوتے جائیں گے اور پھر اس پر جتنا عمل کرتے جائیں گے اتنے بڑے مسلمان ہوتے جائیں گے, جتنے جاہل ہیں اتنے کم مسلمان ہیں علم سے شریعت کے بارے میں. تو کہا کہ جاننا ہم پر ضروری ہے, اس میں سے پہلی چیز علم ہے. ایمان کو انہوں نے علم سے تعبیر کیا, یعنی علم میں وہ ایمان آ گیا جس کا سیکھنا ضروری ہے. اور اس علم کے اعتبار سے آپ غور کیجئے, ہم جب نماز پڑھتے ہیں ہر روز فرض نماز میں ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا فرض ہے. اس کو جو لوگ اختلافی مسائل بنا دیے میں سمجھتا ہوں وہ تو بلا وجہ کا ہی لمبی چوڑی بحث کرتے ہیں. واضح دلیلوں سے ثابت ہوتا ہے کہ ہر نماز میں امام ہو یا مقتدی سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے, اور اس میں بندے کو دعا سکھائی خود اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ رب العالمین میں سورہ فاتحہ میں اہدنا صراط المستقیم. ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو آلریڈی ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, پھر بھی ہم کہہ رہے ہیں صراط مستقیم پر پروردگار ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت دے. تو یہاں ترجمہ کرتے ہیں کہ قائم رکھ. علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ یہ روزانہ جو دعا ہر رکعت میں سکھائی گئی ہے اس کا مطلب یہ کہ ہر انسان کو آپ کو ہم کو اس دعا کی ضرورت ہے روز, تبھی اللہ نے سکھائی. کیوں؟ اس لیے کہ صراط مستقیم کے مقابلے میں جو بہت سارے گمراہی کے ٹیڑھے میڑھے راستے ہیں صراط مستقیم سے ہٹ کر راستے ہیں, وہ انسان کو بھٹکانے والے, جہنم کی طرف لے جانے والے, جنت کے راستے سے ہٹانے والے راستے, یہ انسان کو دعوت دیتے رہتے ہیں. شیاطین الانس اور شیاطین الجن انسان کو ہر وقت گمراہ کرتے رہتے ہیں, اور ایک انسان بظاہر ٹھیک ٹھاک ہے کہیں بھی گمراہ ہو جاتا ہے. اب دیکھیے بڑے بڑے علماء گمراہی کا شکار ہو گئے, حیرت ہوتی ہے. ابھی میں نام لے کر کہوں, ابھی آپ یہ دیکھیے کلپ چل رہی ہیں, تقریر آئی ہے سلمان ندوی حسینی, ان کے حلقے اور ماننے والے ان کو بہت بڑا عالم سمجھتے ہیں, لیکن ابھی میں نے ایک کلپ سنی اور جمعہ کے خطبے میں میں نے ان کو جاہل کہا ان کی کچھ باتوں کی وجہ سے. وہ صحابہ کرام کی تنقید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ صحابہ کرام میں کچھ ایسے بھی ہیں, تفصیلات ان کے درجات کو مانا جائے جو قرآن حدیث میں بتائے گئے ہیں, جو اعلیٰ درجے کے ہیں, پھر جو کون ہے کون ہے, تو کہتے ہیں کچھ ایسے بھی تھے جن کا کردار عبداللہ بن ابی بن سلول کے جیسا ہے اور فلاں کے جیسا. عبداللہ بن ابی بن سلول کون تھا؟ منافقین, بلکہ اس کو رسول منافقین کہا جاتا ہے. کون سے منافق ہیں؟ عقیدے والے, جن کے بارے میں قرآن نے کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں. تو میں نے جاہل اس بنیاد پہ کہا کہ وہ صحابہ بھی کہہ رہا ہے اور کہہ رہا ہے عبداللہ بن ابی کے کردار کے بھی لوگ ہیں, جبکہ یہ بات صحابی کی تعریف میں ہم پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں, جانتے ہیں. من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا بہ ثم مات علی الاسلام, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو ایمان کی حالت میں اور اسلام پر اس کی موت ہوئی ہو. اگر ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا رسول کو, وہ چاہے بعد میں مسلمان ہو گیا ہو, وہ صحابی نہیں ہے. اگر ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کی, کتنا لمبا رہا لیکن بعد میں مرتد ہو گئے نعوذ باللہ اور اسلام پہ نہیں مرے, تو وہ صحابی نہیں ہے. اب اگر ایک آدمی عبداللہ بن ابی کے کردار پر ہے تو وہ مسلمان ہے, تو صحابیت کہاں سے رہے گی؟ اس لیے میں نے جاہل کہا. تو اس لیے روز ہم کو ضرورت ہے اہدنا الصراط المستقیم. ایک آدمی بڑا علم اور ڈگری لے کے بھی گمراہی کا شکار ہو جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے منکر حدیث, دنیا ان کو علامہ فہامہ بڑے بڑے ڈگری ہولڈر مانتی ہے, دین سے علم حدیث سے ناواقف ہونے کی وجہ سے گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں. ایسے اور بھی بہت سی مثالیں ملے گی. لہذا سب سے پہلی ضرورت صحیح علم کی ہے. اہدنا الصراط المستقیم ہی نہیں, آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں دیکھیں گے اس میں آپ کو بہت مقامات پر یہ دعا ملے گی. مثال کے طور پہ صحیح مسلم میں عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا اکثر کیا کرتے تھے, اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جس کو یہ چار چیزیں دنیا میں مل گئی وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو گیا. اب اس کی شرح کرے تو لمبی چوڑی, تو پہلی چیز اے اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں اور تقوی مانگتا ہوں. تقوی شریعت پر عمل ہے. پہلا نمبر پر ہدایت مانگتا ہوں. علامہ عبد الرحمن بن ناصر نے کہا کہ ہدایت سے مطلب علم صحیح ہے, شریعت کا صحیح علم. یہ علم ہر انسان کی ضرورت ہے.
اگر یہ علم صحیح نہ ہو تو ایک آدمی اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے اور شرک کر رہا ہے، قبر پرستی کر رہا ہے، شخصیت پرستی کر رہا ہے، تعزیہ پرستی کر رہا ہے، تقلید کے نام پر جو ہے قرآن و حدیث کی کھلی ہوئی مخالفت کر رہا ہے، اور اس کے باوجود سمجھ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں. کیوں؟ علم صحیح نہ ہونے کی وجہ سے وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پاتا. تو پہلی ضرورت ہمیں صحیح علم کی ہے. تو چار چیزیں انسان کے لیے ضروری ہے، اس میں علم صحیح ہے. اس صحیح علم میں جو پہلی چیز ہے وہ انہوں نے ذکر کیا کہ اللہ کی معرفت، اس کے نبی کی معرفت، اور اس کے دین اسلام کی دلیلوں کے ذریعے. چونکہ آج ہی کے درس مجھے یہ بیان کرنا ہے، اس لیے اصول ثلاثہ کو میں یہیں بیان کرتا ہوں. جو تین بنیادی اصول ہے، اصول ثلاثہ جس کو کہا گیا، اور چونکہ اس میں اکثر جو لوگ یہاں موجود ہیں وہ پڑھ چکے ہیں، اس لیے ان کے لیے یہ اعادہ ہے، اور جو نئے ہیں ان کے لیے میں سرسری سے تذکرہ کر رہا ہوں. یہ تین سوال، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت، اللہ کو جاننا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت میں ہم توحید مان لیں، ہاں توحید. اگلے درس میں جب ہم کتاب التوحید شروع کریں گے تو وہاں میں کتاب التوحید کی تعریف، اس کی دلیلیں، یہاں میں سرسری سا تذکرہ کر دوں کہ توحید کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو منفرد ماننا، اس کے الہ ہونے میں، یعنی الوہیت میں، معبود ہونے میں، رب ہونے میں، اور جو اس کی اسماء و صفات ہیں، خصوصیات ہیں، ان تینوں چیزوں میں ایک سادی سی تعریف ہے. اور بھی تعریفات کی گئی ہیں جو میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا الجھا ہو جائے گا، اس لیے میں سادی والی تعریف کا صرف ذکر کر رہا ہوں. ہاں، اس کی تین قسمیں کی جاتی ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات. ان شارٹ، اگلے اس میں تفصیل بیان کریں گے انشاءاللہ، کہ ربوبیت کہتے ہیں، ربوبیت رب سے بنا ہے. رب یرب، پالنا، تربیت کرنا. ایک ماں اپنے بچے کو دیکھ بھال جو کرتی ہے، صرف دودھ نہیں پلاتی، صرف کھانا نہیں کھلاتی، بلکہ اس کو خطرے سے بچاتی ہے، شفقت و رحمت اور مہربانی کرتی ہے، اس کی جو ضرورت محسوس کرتی ہے پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے، سخت موسم سے بچانے کی کوشش کرتی ہے. یہ جتنا پورا عمل ممتا شفقت کے ساتھ ایک ماں کرتی ہے، وہ ربوبیت کا ایک ادنا سا حصہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ایک نطفے سے. ماں کے پیٹ میں نطفے کی شکل میں استقرار حمل ہونے کے بعد سے اللہ کی نگرانی میں ہم ہیں. ماں کے پیٹ میں 9 مہینہ کی مدت جب بچہ ہوتا ہے، اس ماں باپ کو بھی پتہ نہیں اندر وہ کیا کس حال سے گزر رہا ہے. وہاں آکسیجن فراہم کرنا، غور کیجیے اپنے آپ، ہم میں سے ہر شخص اس مرحلے سے گزرا ہے. اللہ کی ربوبیت ہم کو وہاں آکسیجن پہنچا رہی ہے. آج ہم اگر چادر پوری طریقے سے اوڑھ لیں تو دم گھٹنے لگتا ہے تھوڑی دیر میں. ماں کے پیٹ میں 3 غلاف، سورہ زمر میں اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ خلقناکم، کیا خلقم من بعد خلقین فی ظلمات ثلاث، ہم نے تم کو مرحلہ وار پیدا کیا 3 تاریکیوں میں. آج سائنس نے، جو فزیکل وغیرہ پڑھاتے ہیں ڈاکٹر صاحب اچھی طرح جانتے ہیں، کہ پیٹ کے ماں کے بطن رحم مادر میں 3 لیئر یا 3 تہ ہوتی ہیں، کیا 3 پردے ہوتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سونوگرافی یا یہ جو آج جو جدید مشینیں ہیں وہ نہیں تھیں، تشریح الاعضاء کا یہ علم نہیں تھا کہ کاٹ پیٹ کے انسان کے جسم کے اندر کی ساخت اور ساری چیزیں جان سکے. آپ کے زمانے میں قرآن نے بیان کیا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کلام اللہ کے رسول کا نہیں، سر اللہ کا، علی خبیر کا، خالق و مالک کا کلام ہے. بہرحال اس میں اللہ نے ہم کو پالا، پھر دنیا میں آئے. تو دیکھیے کتنی ایک ایک دقیق بات، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ابتدائی دنوں میں ماں کے دودھ کی صلاحیت کیا ہوتی ہے، اس کے جسم کے تقاضے کے مطابق، جیسے جیسے اس کے عمر بڑھتی ہے، اس کے جسم اور پٹھے اور گوشت مضبوط ہوتے ہیں، اور اس کے وٹامنس یا دوسری چیزوں کے اجزاء کی ضرورت الگ ہوتی ہے، تو دودھ میں بھی تبدیلی آتی ہے، ماں کے دودھ میں. اور پھر آگے چل کے غذاؤں کے کھانے کا وہ حامل، یہ ساری جگہ پروردگار کی ربوبیت اس کو پالتی ہے، مرنے تک، مرنے کے بعد قبر میں، قبر کے بعد دوبارہ زندہ کرنے میں، اس کے بعد جنت اور جہنم. یہ ربوبیت ہے، انشاء الشے شے، یہ کیا ہے، شیئن فشیئن الی حد الکمال. ربوبیت کی تعریف کی علامہ طفتازی نے، کسی چیز کو پروان چڑھانا، پالنا پوسنا، نشو نما کرنا، درجہ بدرجہ اس کے کمال تک، کوئی ایسا نہیں کرتا رب کے علاوہ، اللہ کے علاوہ. بہرحال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کا معنی بتاتے ہوئے میں کہہ رہا ہوں، رب سے بنا ہے. اب ربوبیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کائنات کو پیدا کرنا، وجود دینا، اس کی ضروریات پوری کرنا، اس میں جو نظام ہے، تدبیر ہے، دن رات کا نظام، موسموں کی تبدیلی، ہاں، ہواؤں کا چلنا، اور دوسری ساری چیزیں جو تدبیر سے تعلق رکھتی ہیں، بندوبست سے تعلق رکھتی ہیں، وہ سارے کام وہ کر رہا ہے. بیماری دینا، شفا دینا، موت دینا، زندگی دینا، بارش برسانا،
غذا دینا، ساری چیزیں، یہ کام کس کا ہے؟ اللہ کا، یہ اس کی ربوبیت ہے. اولاد وہی دیتا ہے، بیمار وہی کرتا ہے، شفا وہی دیتا ہے، زندگی موت اسی کے ہاتھ میں ہے. تو جو کام اس کے فعلی چیزیں، جتنا اللہ کام کرتا ہے وہ سب اس کی ربوبیت میں. ان کاموں میں یہ ماننا کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، یہ صرف اللہ کرتا ہے، اولاد صرف وہی دیتا ہے، کوئی اور دے ہی نہیں سکتا، یہ توحید ہے، توحید ربوبیت. اگر کسی نے یہ مانا کہ فلاں شخص بزرگ بھی شفا دیتے ہیں بیماری سے، دیتے ہیں یہ بھی مانے یا دلواتے ہیں مانے، کہ اللہ آپ کسی کو اولاد نہیں دے رہا ہے، شادی کو 15 سال ہو گئے کچھ نہیں ہو رہا ہے، تو اب اجمیر شریف چلیں، فلاں شریف چلیں، فلاں بدماش جائیں. شریف کس نے بنایا اور بدماش کس نے بنایا؟ شریف وہی ہے جس کو اللہ رسول نے شریف بنایا. تو اب وہاں چلیں گے تو مطلب اللہ آپ کو اولاد نہیں دے رہا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تو نہیں دے رہا ہے، وہاں خواجہ کے دربار میں اور فلاں کے مزار پہ اور فلاں کے مشہد پہ چلے جائیں گے تو وہ دلا دیں گے، اللہ کو فورس کریں گے کہ تو اس کو نہیں دے رہا لیکن دے، میں بول رہا ہوں. اب جو اللہ نہیں دینا چاہتا ان کے فورس سے مجبور ہو جائے گا کہ نہیں اب دینا پڑے گا. تو یہ اللہ کی الوہیت اور ربوبیت ہے، یا پھر کسی کمپنی کے مالک ہے اور مینیجر ہیں کہ وہ بول رہے تو ماننا پڑے گا. اگر ایسا کوئی مانتا ہے تو وما قدر اللہ حق قدر، اس نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں، اس کی عظمت کو جانا ہی نہیں. اللہ فعال لما یرید ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے. اللہ کوئی فیصلہ کرے تو فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں، کچھ بولنا چاہتا ہے دہشت کے مارے، جیسا کہ قرآن اور حدیث میں حتی اذا فزع عن قلوبهم، کتاب التوحید میں آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، تو فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں. قیامت کے دن کوئی بھی اللہ کے سامنے، یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، کوئی بول نہیں پائے گا، زبان نہیں ہلا پائے گا، سوائے اس کے جس کو رحمان اجازت دے. رب کے سامنے کوئی بولنے کی جرت نہیں کرے گا بلا اجازت. تو رب کا فیصلہ بدلنے کی کوئی جرت کر سکتا ہے کہ اللہ تو اس کو اولاد نہیں دے رہا ہے، میں بول رہا ہوں دے دے، تو اس کو فلاں نعمت نہیں دے رہا ہے، میرے پاس آیا ہے، میری خبر پہ آیا ہے، تو اب میں سفارش کر رہا ہوں، تو اب اللہ فیصلہ بدلے گا؟ اگر کوئی ایسا مانتا ہے تو وہ گویا اللہ کے اس فیصلے میں شریک مان رہا ہے. تو یہ مانتا ہے کوئی کہ فلاں اولاد دیتا ہے یا دلواتا ہے، بارش برساتا ہے یا برسوائے، ہاں بیماری سے شفا دے یا دلوائے، اگر کوئی ایسا مانتا ہے تو وہ شرک کر رہا ہے، ربوبیت کے خلاف جا رہا ہے. اور ایک دلچسپ بحث یہاں یہ تھی جس کو میں چھوڑ رہا ہوں، کہ توحید ربوبیت کے معاملے میں دنیا کی تاریخ میں جب سے شرک شروع ہوا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک، کوئی ایسا معروف طائفہ، معروف گروہ نہیں گزرا جو دو ایک جیسے رب کو مانتا ہو، ربوبیت میں اس طرح شریک مانتا ہو کہ جیسا رب اللہ ہے ہو بہو صفات میں افعال میں ویسا ہی کوئی دوسرا ہے. ربوبیت میں شرک ہے، میری بات اچھی طرح سمجھے، شرک کیا لوگوں نے، لیکن ایک جیسا دو رب کسی معروف گروہ نے نہیں مانا. یہ جو مانویہ دو گروہ دو خدا مانتے ہیں، یزدان اور اہرمن، نور اور ظلمت، روشنی اور اندھیرے کو، ایران کے مانویہ مذہب کے دو خدا کو ماننے والے، انہیں میں زرتشت وغیرہ بھی کچھ شامل کیے جاتے ہیں، بتاتے ہیں، کئی شاخیں ہیں، مختلف مذاہب ہیں، مزدا، مزدکیہ، یہ مذہب کے نام ہیں، ایرانی مذاہب ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہاں دو خدا مانتے ہیں، ایک اجالے کا، ایک اندھیرے کا. تو وہاں بھی دو کو ماننے کے باوجود اجالے والے کو بڑا مانتے ہیں، اندھیرے والے کو چھوٹا. ہندو دھرم میں جتنے کنکر اتنے شنکر کا عقیدہ ہے، ہاں صرف گائے کے پیٹ میں بولتے 33 کوٹی، لیکن وہاں بھی ویدوں کی تعلیم کے مطابق اصل طاقت قوت ایک کے پاس چلی جاتی ہے. کچھ لوگ تشریح کرتے ہیں کہ وہ ایک تین روپ میں ہیں، ہاں برہما پیدا کرنے والا، وشنو نظام چلانے والا، برہما کیا کہتے ہیں، مہیش، یا تیسرا نمبر کیا بولتے ہیں، ہاں شیوا، اسی کو مہیش بھی کہتے ہیں، شیوا یہ ہلاک کرنے والا. تو وہ اس کی تشریح کرتے ہیں کہ یہ تین کاموں کے اعتبار سے تین روپ ہیں، وہ حقیقت میں ایک ہے. تو توحید کا تصور وہاں بھی ہے، اور وہیں سے تین کا تصور بھی نکلا. تو کچھ کہتے ہیں کہ عیسائیوں میں پولیس نے اسلامی تاریخ میں عبداللہ بن سبا جیسے گزرا ہے، اسلام کو بگاڑنے کے لیے یہودیت سے اسلام میں آیا، ایسے ہی عیسائی تاریخ میں، ہاں جو سینٹ پال کہتے ہیں اور اس کو پولیس بھی کہتے ہیں، اس کا پرانا نام شاول تھا، شاول جب وہ یہودی تھا، اچانک ہواری موجود ہے حضرت عیسیٰ کے، حضرت عیسیٰ اٹھا لیے گئے تھے اور اس نے کہا کہ میں عیسائی ہو گیا، اور عیسائیت میں تحریف کی، ہاں تبدیلیاں کی. تو اس نے جو تبدیلیاں کی، وہ پہلا شخص تھا جو عیسائی تاریخ میں تثلیث لایا تین خداؤں کا تصور، اللہ،
ابن روح القدس. تین الہ کا تصور, تثلیث جو تین توحید کے مقابلے توحید کہتے ہیں, ایک واد ایک ایشور واد اور تثلیث تین کو ماننا, اور یہ انیک کو ماننا بہت سارے لوگوں کو جو ہندو دھرم میں یا دوسرے مذاہب میں. تو وہاں بھی عیسائیوں کی اکثریت اللہ کو سب سے بڑا مانتی. تو توحید ربوبیت میں ایک جیسا رب کسی کو نہیں مانا. بات تھوڑی سی پھر بھی میری مفصل ہوتی جا رہی ہے, میں جو ہے بات کو سمیٹتا ہوں کہ توحید ربوبیت یہ آپ کے سامنے تھوڑی سی وضاحت کی. توحید الوہیت دلیلیں وغیرہ بعد میں آئے گی انشاءاللہ. توحید الوہیت اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے معبود ہونے میں, یعنی ہم جو عمل کرتے ہیں یہ ربوبیت اللہ کا عمل, اور الوہیت میں ہمارا عمل, ہم جو عبادات کے جتنے بھی کام کرتے ہیں. عبادت کسے کہتے ہیں؟ میں نے کل وہ تذکرہ کیا آل انڈیا ریڈیو کا اور وہ دعوت کا, تو وہاں یہ ذکر کیا تھا کہ بہت سے لوگ عبادت کا مطلب ہی نہیں سمجھتے, اس لیے بعض عبادات اللہ کے علاوہ کے لیے بھی کرتے ہیں. عبادت کی ایک موٹی تعریف, سیدھی تعریف یہ کی جاتی ہے کہ ہر وہ تمام اقوال اعمال, اقوال جو زبان سے ہوں, اعمال جو اعضاء و جوارح سے ہوں, ظاہر ہو یا باطن ہو, کھل کے کریں جیسے نماز, باطن ہو جیسے دل میں ہم اللہ کا خوف رکھتے ہیں, ذکر کرتے ہیں, اللہ سے امید رکھتے ہیں, ظاہر ہو یا باطن ہو, جن کو اللہ چاہتا اور پسند کرتا ہے, یہ ساری چیزیں عبادت ہیں. اب ایک اللہ سے محبت دل میں ہے, یہ محبت جس میں تعظیم بھی ہے یہ عبادت ہے, تو ایسی محبت کسی اور سے کی تو شرک. اللہ کا خوف جس میں خوف سر جس کو کہتے ہیں, یہ خوف کسی اور سے ہوا تو شرک, یہ عبادت ہوئی. ہاں جو فطری خوف ہے, سانپ آ گیا آپ ڈر گئے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب رسی لاٹیاں ڈالی حرکت کرتی ہوئی دیکھی تو وہ ڈر گئے, یہ فطری خوف ہے. آپ کے کان میں کسی نے آ کے چلایا آپ ڈر گئے, آپ پر کوئی کیڑا کوئی پرندہ آ کے گرا آپ ڈر گئے, یہ فطری خوف ہے. اس میں خوف سر نفع اور نقصان کے پہنچانے کا عقیدہ نہیں ہے. تو جس میں عقیدہ ہوگا, خوف سر جس کو کہتے ہیں چھپا ہوا خوف, وہ عبادت ہے. وہ صرف اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے, اللہ سے ہونا چاہیے, اگر کسی اور سے ویسا خوف رہا تو شرک. نماز میں جتنا کام ہے سب عبادت ہے. سجدہ کسی اور کو کیا شرک, رکوع کسی اور کو کیا شرک, تعظیماً کھڑے ہونا نیت باندھ کے ہم کھڑے ہوتے ہیں کسی اور کے لیے شرک. اسی لیے ہمارے یہاں یہ آداب میں سے ہیں, آج اسکولوں میں پڑھتے ہیں کالجوں میں ہمارے پاس سوال آتا ہے کہ ٹیچر آتا ہے گرو آتا ہے تو بچے کھڑے ہو جاتے ہیں, کیا کہیں؟ اللہ کے رسول اس سے منع کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام کو کہ میرے لیے کھڑے نہ ہو. تو ہمارے لیے یہ جائز نہیں, تعظیماً صرف اللہ کے لیے کھڑا ہوا جاتا ہے. عقیدہ نہیں ہے تو کم درجے کا ہوگا, لیکن عقیدہ ہے تو یہ شرک ہوگا. نماز میں اللہ اکبر کہتے ہیں. اب کوئی کسی کی جے پکارے پارلیمنٹ میں یا اسمبلی میں یا کہیں اور, تو جیسے ہم کہتے ہیں اللہ اکبر, ویسے یہ جے پکارنا یا اس طرح کی باتیں کرنا یہ بھی ان کی بلندی اور عظمت کا اعلان ہے, یہ بھی شرک میں ہو سکتا ہے. ہاں ایسے جتنے اعمال حج میں ہیں, حج عبادت ہے, حج میں جتنے اعمال ہیں, قصد کے ساتھ سفر کرنے جا رہے ہیں ہم حج کے لیے, اب ایسی نیت کے ساتھ اگر کوئی اجمیر جا رہا ہے, بغداد جا رہا ہے, قلعہ شریف اور فلاں شریف جا رہا ہے, شریف میں ان کی زبان میں کہہ رہا ہوں, وہ شریف نہیں ہے, سب بدماش ہیں. تو یعنی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جس کو شریف یا مقدس شہر, متبرک چیز, شہر, جگہ وہی ہے جو قرآن و حدیث نے کہا. جس شہر مکہ اور مدینہ کو کہا, بیت المقدس کو کہا, یہ تین مقامات ہمارے لیے مقدس ہیں. اب کوئی کسی کو بنا دے تو یہ نہیں چلے گا. خیر تو یہ عبادات کے جتنے کام ہیں ظاہری اور باطنی وہ صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے کیے جائیں, یہ توحید الوہیت ہے, اس میں اکیلا آنا جائے. اور اسی توحید کو ثابت کرنے کے لیے انبیاء کرام آئے. عام طور سے جھگڑا امتوں کا نبیوں سے اسی توحید میں ہوا. رب کی حیثیت سے قرآن کہتا ہے, مشرکین مکہ بھی مانتے تھے کہ آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہی ہے. وہ اپنے بتوں کو یہ نہیں بولتے کہ یہ زمین آسمان بتوں نے بنائی. قرآن نے جگہ جگہ اس کا ذکر کیا, سوال کیا کہ تم کس کو کہیے آسمان زمین پیڑ پودے چشمے کس نے بنائے, کہیں گے اللہ, پھر کیوں دوسروں کو شریک کر رہے ہیں؟ تو توحید الوہیت یہ ہوئی. توحید اسماء و صفات, قرآن میں جو اللہ کے اسماء حسنا ہیں, صفات علیہ ہیں, اس میں اللہ کو وحدہ لا شریک ماننا, اور ان ناموں کو اسماء و صفات کو بغیر کیفیت بیان کیے ہوئے, بغیر مماثلت بیان کیے ہوئے, بغیر انکار کیے ہوئے, بغیر تحریف کیے ہوئے ماننا, یہ توحید اسماء و صفات ہے. یہ ابتدا کی چند چیزیں ہیں. اللہ پر ایمان, ہاں کہ علم جو حاصل کرنا ہے, سب سے پہلے اللہ کی معرفت, اللہ کو پہچاننا, اپنے رب کو پہچاننا,
اور کائنات کی ساری چیزوں کو جاننے کا انحصار اللہ کے پہچاننے پر ہے. اللہ کی معرفت کے بغیر اگر انسان دنیا میں کتنا بھی علم حاصل کر لے, قرآن کے زبان میں وہ لا علم ہے, جاہل ہے. سارے علوم کی بنیاد یہی ہے, سب سے اہم علوم یہ ہے, سب سے ضروری علم یہ ہے. بلکہ بعض علماء کا کہنا ہے کہ دنیا کے مسکین ہیں وہ لوگ, مساکین الدنیا, ہاں دنیا کے سب سے بڑے مسکین اور فقیر ہیں جو دنیا میں آئے اور دنیا کی سب سے اہم, سب سے لذیذ, سب سے زیادہ قیمتی چیز کو کا مزہ چکھا ہی نہیں اور اس دنیا سے چلے گئے. تو لوگوں نے پوچھا کہ سب سے لذیذ چیز کیا ہے, سب سے نفیس چیز کیا ہے جس کا مزہ چکھنے کی بات آپ کر رہے ہیں؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت, اس کے اسماء و صفات کا علم, اس سے ملاقات کا شوق اور اس سے محبت اور انسیت, یہ سب سے لذیذ چیز ہے دنیا کی نعمتوں میں. جو لوگ اس سے محروم ہیں وہ سب سے قیمتی نعمت سے محروم ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو پہلی چیز اللہ کی معرفت. اللہ کی معرفت سے انسان کا مقصود, پیدا ہونے کا مقصد کیا ہے, زندگی کے بعد کیا ہے, یہ ساری منزلیں طے ہوتی ہے. جیسا کہ ہم نے توحید کے فوائد میں پڑھا, جنت سے اسی سے بچ سکتا ہے, جہنم سے اسی سے بچ سکتا ہے, جنت اسی سے پا سکتا ہے, اللہ کی خوشنودی اسی کے ذریعے پا سکتا ہے. تو اللہ کی معرفت بنیاد ہے. اس کے بعد پیغمبر کی معرفت, کیونکہ پیغمبر کی معرفت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے, زندگی کیسے گزارنا چاہتا ہے. ابھی اس سفر میں میں جس گاڑی میں آ رہا تھا, ہندو ڈرائیور سے گفتگو ہوئی, تو وہ بھی یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی دین دھرم جو ہے وہ انسان کا اپنا معاملہ ہے, جس کو جیسے سمجھ میں آتا ہے. تو میں نے کہا کہ بھائی آپ کے باپ اور والد صاحب, تھوڑا بیان کا فرق ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے, میرے معلوم ہے کہ میرے ابا یہ ہیں, تو یہ میری مرضی پہ ہو سکتا ہے کہ میں ابا کے علاوہ کسی کو بھی ابا بولوں کہ یہ میرے فادر ہیں, جس کو فادر ہے اس کو چھوڑ کے؟ نہیں. یہ میرا موبائل ایم آئی کمپنی کا ہے, اگر اس میں کوئی خرابی ہو جائے, کوئی پارٹس کی ضرورت ہو, تو میں سیمسنگ کمپنی سے کانٹیکٹ کروں گا کیا؟ کہا نہیں, اسی سے. کہا اس کا مطلب یہ کہ اس کو, اس کی پروسیسنگ جس نے کی ہے, بنایا ہے جس نے, اس کے معاملات کو اسی کمپنی کی طرف, اس کمپنی کے انجینئر اور سامان کے ذریعے سے درست کیا جائے گا نا؟ کہا ہاں. تو میں نے کہا اب ہم کو اور آپ کو کس نے بنایا, انسانوں کو, اس دنیا کو, جگت کو کس نے بنایا, اس کا رچیتا کون ہے؟ تو اس کا رچیتا جو ہے, ہم پہلے اس کو پہچانیں گے اور پھر اسی سے پوچھیں گے کہ وہ ہم کو کیوں بنایا, ہم سے کیا چاہتا ہے. بنایا اس نے, اور انسان خود سے طے کرے گا کہ اس کو جینا کیا ہے, کون سا دھرم اختیار کرنا ہے, کون سا مذہب. دنیا کا بہت بڑا, سب سے بڑے جھوٹ میں سے ایک جھوٹ یہ ہے کہ سارے دھرم سچے ہیں. میری یہ بات اگر پبلک میں میڈیا میں جائے تو لوگ مذاق اڑائیں گے, کہیں گے کہ یہ تشدد پسند ہے, یہ ہے وہ ہے, لیکن اگر غور کریں تو یہ بالکل سچی بات ہے. میں نے اس سے بھی کہا کہ یہ اپنے آپ کو تسلی دینے کی بات ہے کہ سارے دھرم سچے. کیسے سب سچے ہیں؟ ایک عمل ہندو دھرم میں پنیہ ہے, یہاں پاپ ہے. یہاں جو پنیہ پاپ ہے وہاں پاپ پنیہ ہے. آپ کے یہاں مورتی پوجا یا دوسروں کو پوجنا بہت بڑے لوگ ثواب سمجھ رہے ہیں, پوجا پاٹھ سمجھ کے کر رہے ہیں, اگرچہ ہندو دھرم وہ بھی نہیں ہے اصلاً, بات کا بگڑی ہوئی شکل ہے. ہمارے یہاں اللہ کے سوا کوئی کسی کی پوجا کرتا ہے تو سب سے بڑا گناہ ہے. قربانی کے ٹائم ہمارے یہاں قربانی ذبح کرنا جو ہے وہ عبادت ہے, جین دھرم کے اعتبار سے وہ مہا پاپ ہے. تو دونوں صحیح کیسے؟ ایک گاڑی میں بیٹھا جو بمبئی کی طرف جا رہی ہے, ہاں اس پہ اندور آئے گا کیا, احمد آباد آئے گا؟ لیکن لوگ بولتے ہیں کہ راستے سب کے الگ الگ ہیں, مندر سب کی ایک ہے, جتنے دھرم ہیں سب کا راستہ الگ ہے, سب اوپر چڑھ رہے ہیں, ایک سیڑھی سے چڑھ رہا ہے, ایک رسی سے لٹک کے چڑھ رہا ہے, ایک دوسروں کے کندھے پہ چڑھ رہا ہے, ایک بازو کے درخت سے چڑھ رہا ہے, ایک کود کے جا رہا ہے, ہاں بانس کے ذریعے. بالکل غلط بات ہے, یہ چوراہے ہیں, چار راستے, ہر چلنے والا دوسرے سے دور ہوتا جائے گا جتنا چلے گا. تو یہ اپنے آپ کو تسلی دے. پھر ہم سچے دھرم کی کھوج کیسے کریں, یہ سب سے بنیادی سوال ہے پورے انسانوں, پوری دنیا کے لیے. وہ ہندو دھرم, عیسائی دھرم, جین مذہب, بدھ مت, جو بھی ماننے والا, وہ اپنے آپ کو تسلی دے کے بعد باپ دادا کے دین پر خاموش بیٹھا ہوا الگ بات, لیکن اس کا دل اگر ناحق اور باطل پہ ہے تو کہیں نہ کہیں سوال اٹھاتا ہے, اور اسی سوال کو کا جواب تلاش کرنے کے لیے اگر وہ نکلے گا تو پہلا سوال اس کا آئے گا علم حاصل کرنا, اور وہ رب کی معرفت ہوگی. رب کی معرفت حاصل ہوگی تو پتہ چلے گا کہ رب نے, میں نے ان سے ایک بات یہ کہی کہ سوچو, جس نے ہم کو بنایا, سانس لینے کے لیے ہر جگہ ہوا دی ہے نا, کھانے کے لیے غذائیں دی, پانی دیا پینے کے لیے, جانور حیوانات دیے جو ہمارے خادم ہیں, ماں باپ دیے, رشتے دیے, گھر دیا, ساری ضروریات, شریر کی ساری چیزیں دی,
تو کیا آتما اور روح کی ساری ضروریات نہیں دے گا وہ؟ جبکہ آتما کی ضرورت شریر کی ضرورت سے بڑی ہے، زیادہ اہم ہے. تو پیدا کرنے والے نے ہم کو ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز ہماری لذت کی ضرورت کی دی، تو ہماری آتما اور روح کی ضرورت کو نہیں دے گا؟ دے گا، اور اس نے دیا نبی کے ذریعے. نبی کے ذریعے اس تک پہنچا جاتا ہے، وہ راستہ معلوم پڑتا ہے جس پہ گزر کے اس تک پہنچا جائے، یا جو ہم کو یہ بتائے کہ اس نے ہم کو کیوں پیدا کیا، ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے. تو توحید کے بعد دوسرے نمبر پر رسالت، پیغمبر کی پہچان، یہ علم حاصل کرنا. تیسرے نمبر پر جو علم حاصل کرنا ہے وہ دین اسلام دلیلوں کے ساتھ. بہت سے مسلمان ہیں ہمارے یہاں، لیکن بہت اکثر مسلمان آج جو پڑھے جاتے ہیں وہ مسلمت الدار ہیں. عقیدے میں ایک اصطلاح ہے، ٹرم، مسلمت الدار اور مسلمت الاختیار. مسلمت الدار اس کو کہتے ہیں جو گھر کا مسلمان ہے، ماں باپ کے گھر میں پیدا ہو گیا، جیسا ماں باپ کر رہے ہیں ویسے یہ بھی کر رہا ہے، اس کو کوئی شعور نہیں ہے، علم نہیں ہے، دلیل نہیں جانتا. ہاں، میرے ماں باپ اس مسلک کے ہیں تو میں اس مسلک کو مانوں، میرے ماں باپ اس طرح یہ تہوار مناتے تھے، فلاں یہ کام کرتے تھے تو میں بھی ویسے ہی کرتا ہوں. یہ گھر کا مسلمان ہے. اور وہ مسلمان جو اختیار کا ہے، تو ایک تو نو مسلم مان لیجئے، یا وہ مسلمان جو دلیلوں کے ذریعے سے علم حاصل کر کے اسلام کو قبول کر رہا ہے، کوئی کام کر رہا ہے تو اس اعتبار سے کہ قرآن حدیث کیا کہتے ہیں، قرآن حدیث کو جان کے وہ اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، اختیار کر رہا ہے، تو اس کو مسلمت الاختیار کہتے ہیں. تو دلیلوں کے ذریعے سے اسلام کو پہچاننا. آج اکثر مسلک والے جو جس مسلک میں اپنے بڑوں پہ مطمئن ہیں، ایک تبلیغی جماعت میں کام کر رہا ہے، ہمارے بڑے یہ کہتے ہیں، ہمارے بزرگ یہ کہتے ہیں، آپ اس کی کوئی بات ایسی بتائیں کہ قرآن حدیث میں یہ ہے جو آپ کے بزرگ بتا رہے ہیں یا آپ جو کر رہے ہیں اس کے خلاف ہے قرآن حدیث کی تعلیم، کہا ارے ٹھیک، ہمارے بزرگوں کو نہیں پتا کیا؟ سب کو اپنے بزرگوں پہ جو ہے اعتماد ہے. اگر یہ اعتماد سب کا درست مانا جائے کہ اپنے بڑوں کو مان لینا ٹھیک ٹھاک ہے، تو دنیا میں کوئی غلط ہے ہی نہیں، سب صحیح ہو جائیں گے. اور ایسا کوئی نہیں مانتا. ہمارے دکتور فضل الرحمان نے وہ جو پہلی والی بات چل رہی تھی کہ سارے دھرم سچے ہیں، میں نے ایک مضمون میں لکھا تھا، اور انہوں نے پولیس میں پروگرام کرنے کے بعد ایس پی صاحب سے کہا تھا، ایس پی نے کہا کہ میں تو ایسا مانتا ہوں کہ سارے دھرم سچے ہیں، میں نے ایک پنڈت سے کہا تھا کہ جو آپ بول رہے ہیں آپ خود نہیں مانتے، جو لوگ بولتے سب دھرم سب مسلک صحیح ہے، خود نہیں مانتے. میری پنڈت سے گفتگو ہوئی تھی تو اس نے میں نے کہا کہ آپ اس وقت کہتے ہیں کہ میں ہندو ہوں، اس کا مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں مسلمان نہیں ہوں، کرسچن نہیں ہوں، یہودی نہیں ہوں، جین بدھ نہیں ہوں. میں کہہ رہا ہوں میں مسلمان ہوں تو میں ہندو نہیں ہوں، کرسچن نہیں، فلاں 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 نہیں ہوں. اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سارے دھرم سچے ہیں، اگر آپ ایسا کہہ رہے ہیں مان رہے ہیں، تو جیسا آپ ہندو دھرم مان رہے ہیں ویسے ہی اگر اسلام، کرسچینٹی اور دوسرے مذہب کو مان رہے ہیں، تو جیسے آپ آج ہندو ہو، دو سال تین سال کے لیے کرسچن بن جاؤ، دو چار سال کے لیے مسلمان بن جاؤ، تب نہ مانا جائے گا کہ ہاں آپ سب کو ایک جیسا مان رہے ہیں، سب کو برابر مان رہے ہیں. لیکن ایسا کوئی بھی نہیں کرتا. اس کا مطلب یہ کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ خود نہیں مان رہے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو تیسری چیز اسلام کو دلیلوں کے ذریعے سے ماننا. اور یہی میں ذکر کروں، آخری بات یہاں سمجھ لیجیے کہ وہ یہ کتاب ہی ہم چھوڑ رہے ہیں، لہٰذا خلاصے کے طور پہ کہ ثلاثۃ الاصول، تین بنیادی اصول یہی ہے جس کا جاننا ہر انسان کا ضروری ہے، اور یہ تین سوال وہی ہیں جو دنیا کے ہر انسان سے قبر میں پوچھے جائیں گے، ہر انسان سے، مسلمان ہو، کافر ہو، مشرک ہو، منافق ہو، ہر انسان سے قبر میں کیا تین سوال ہوں گے آپ بتائیے. پہلا سوال، من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ ربوبیت، پہلا سوال توحید ربوبیت والا. دوسرا سوال، ما دینک، تمہارا دین کیا ہے؟ اگر سارے دھرم اور سارے مسلک صحیح ہیں تو یہ سوال کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. اللہ کے فرشتے جب یہ پوچھیں گے اس کا مطلب کوئی صحیح جواب ایک ہی رہے گا، ہے نا؟ تو سارے دھرم کا جواب نہیں چلے گا، ایک ہی کا جواب چلے گا. اس لیے وہ دوسرا سوال. تیسرا سوال، ماذا تقول فی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب اس میں کہیں اس آدمی کے بارے میں اشارہ ہے، وہ ہمارے بریلوی حضرات کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ کے نبی قبر میں خود جاتے ہیں تبھی تو ان کی طرف اشارہ کریں کہ یہ آدمی، اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو. یہ بیکار کی بحث ہے، اپنے مقام پہ لوگوں نے اس کا جواب دیا ہے کہ وہ معہود ذہنی کی طرف، جیسے ہم کہتے ہیں یہ چاند یہ سورج، تو چاند سورج ہمارے بازو میں نہیں بیٹھا ہے، لیکن یہ دماغ میں اتنا قریب ہے، اس کو عربی میں اس اصطلاح میں کہتے ہیں معہود ذہنی، ذہن میں وہ حاضر ہے، قریب ہے. قرآن میں آپ پڑھے انا انزلناہ، ہم نے اس کو نازل کیا، کس کو؟ وہاں ذکر نہیں ہے پہلے،
تو ہم کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ ہم نے کس کو نازل کیا؟ اس قرآن کو. تو قرآن دماغوں میں وہاں جس سیاق و سباق میں ہے سب کے دماغ میں ہے, اور اس سے اس سورت سے پہلے اقرا بسم ربک الذی خلق تو ڈائریکٹ کہا, تو اس کو معہود ذہنی کہتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ, یہ تیسرا سوال, تیسری چیز جو ہے, تیسرا سوال جو قبر میں ہوگا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا ہو. پہلا سوال رب, دوسرا سوال دین, تیسرا سوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. یہ تین سوال ہر شخص سے ہوگا. اور حدیث میں ہے بخاری مسلم کی اور دوسری حدیث کی کتابوں میں, بہت مشہور حدیث ہے کہ مومن آدمی جب یہ تین سوال پوچھے جائیں گے تو اس کا صحیح صحیح جواب دے گا. من ربک؟ ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. اسلام؟ اسلام ہے. تیسرا سوال محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے پیغمبر ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجے. یہ جواب دیں گے. کون دے گا یہ؟ مومن. کافر اور منافق دونوں کا انعام لفظ ہے حدیث میں, کہ رہا کافر اور منافق, جب اس سے یہ تین سوال ہوں گے تو ہر سوال کے جواب میں وہ کیا کہے گا؟ ہاں ہاں لا ادری, ہائے ہائے میں نہیں جانتا, میں نہیں جانتا. سمعت الناس یقولونہ فقلتہ, لوگوں کو میں نے ایک بات کہتے ہوئے سنی تو میں نے بھی کہی. آج کل لوگ بہت سارے کہتے ہیں کہ اب یہ اتنے لوگ کرتے ہیں تو صحیح ہوگا نا, تو یہ دلیل ہے لوگوں کی دیکھا دیکھی سنا سنی کوئی بات ماننا کہنا قبول کرنا دلیل نہیں ہے, قابل قبول نہیں ہے اللہ کے ہاں. تو وہ بھی یہی جواب دے گا کہ لوگ کہتے تھے میں بھی کہنے لگا, جو بات لوگ کہتے تھے میں وہ مانتا تھا. تینوں کا جواب وہ یہی دے گا. تو فرشتے اس کے جواب میں کیا کہیں گے؟ جی ہاں جی, لا درئیتا ولا تلئیتا, نہ تونے جانا نہ تونے پڑھا, نہ تونے جانا اور نہ تونے پڑھا. پھر اس کے بعد اس کو عذاب دینے کا سلسلہ شروع کریں گے, اور اس کے سینے پر یا جو کہا کہ کاندھے اور اس کے پٹھے کے بیچ میں ماریں گے, ایسی مار ماریں گے جس پر وہ چیخے گا, جس کو انسان اور جن کے علاوہ سارے جانور سنتے ہیں. اور مسلم شریف کی ایک حدیث میں ہے کہ اگر یہ مجھے ڈر نہیں ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ قبر کے عذاب کی جو چیخ و پکار میں سنتا ہوں وہ تم بھی سن لو, اگر ہم وہ سن لیں تو مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دیں گے. کتنا بھیانک معاملہ ہوگا. یہاں میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ قبر میں یہ جو تین سوال ہوگا, اور جو شیخ محمد بن عبد الوہاب نے اس کو تین اصول کی بنیاد پہ کہا کہ اگر کوئی شخص نہیں جانتا تو اس کو عذاب وہیں سے شروع ہو جائے گا. اور فرشتے یہ نہیں بولیں گے کہ لوگوں کو سن کے کیا تو چل تو معذور ہے, تو نے پڑھا نہیں, تو نے تلاوت نہیں کیا. اس کا مطلب یہ کہ ان تین سوالوں کا جواب پڑھنا جاننا ضروری ہے دنیا کے ہر انسان کے لیے. یہ اصول ثلاثہ ہر انسان کے لیے جاننا, پہچاننا کہ ہمارا رب کون ہے. یہ ڈکلیئر ہے کہ آپ سے ہم سے ہر کسی سے قبر میں جیسے ہی مریں گے ہاں قبر میں حوالے کیے جائیں گے. منکر نکیر آ کے یہ تین سوال ہر شخص سے کریں گے, اس کا جواب ہمیں حل کرنا ہی ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نہیں جانتا تھا, مجھے ٹائم نہیں ملا, مجھے موقع نہیں ملا, میں سمجھ نہیں سکتا تھا. یہ سوالات ہونے ہی ہیں, اور ان سوال کا جواب اللہ نے اپنے پیغمبر کے ذریعے سے ہم تک پہنچا دیا, دلیلیں بکھیر دی, واضح طور سے پہنچا دیا, سمجھا دیا. تو یہ تین سوال اصول ثلاثہ ہیں, پورے دین کی بنیاد یہی ہے. ربوبیت اللہ کی پہچان, دین اسلام کے طور پر ہم کوئی اور مذہب اس کے مقابلے میں اختیار کیے تو ہم اسی مذہب میں شمار ہو گئے. من تشبہ, مشابہت اختیار کر لی کسی معاملے میں کسی دوسرے دین دھرم کی تو انہی میں فہوا منہم ہو جائیں گے. رسول کے علاوہ کسی اور کی بات نہیں چلے گی. اب اللہ کے رسول کی شریعت آنے کے بعد اللہ کے نبی کے مقابلے میں حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, حضرت نوح, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی بات جو اللہ کے رسول سے ہٹ کے ان کی شریعت کے اعتبار سے جو موافق ہے اللہ کے رسول نے بتائی, وہ ہمارے لیے واجب الاتباع. جو مخالف ہے ان کی شریعت کی اور رسول کے آنے کے بعد وہ منسوخ. اگر کوئی رسول کی بات چھوڑ کر ان کی بات مانے تو گمراہ. تو رسول کی بات کو چھوڑ کر اگر پیر صاحب کی بات, امام صاحب کی بات, فلاں اور فلاں بزرگ کی بات اگر مانتا ہے تو وہ صحیح ہوگا کیا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے کہا میری امت میں یہ ان لوگوں میں سے جن کو الہام ہوتا ہے, ہر امت میں ہوتے ہیں. قریب قریب 12 احکامات قرآن میں اللہ نے ایسے نازل کیے, کچھ کم زیادہ بیان کرتے ہیں, 12 تک بیان کرتے ہیں, جو حضرت عمر نے رائے دی اور قرآن اس کے موافق آیا. ان کے موافق کتنی زبردست شخصیت.
لیکن سیدنا ابو بکر جب اللہ کے رسول کی وفات ہوئی ابو بکر صدیق نے مانے ہی نے زکوٰۃ سے قتال کا ارادہ کیا تو حضرت عمر نے اعتراض کیا کیا آپ ان سے قتال کریں گے؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ جو شخص لا الہ الا اللہ کی گواہی دے, نماز قائم کرے, زکوٰۃ دے, ہاں, تو اس نے اپنی جان مال کو مجھ سے بچا لیا سوائے اس کے حق کے ساتھ. تو آپ ان سے کیسے جنگ کریں گے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ اللہ کی قسم جو زکوٰۃ اور نماز میں فرق کرے گا میں اس سے قتال کروں گا. اللہ کے رسول کے زمانے میں یہ جو اونٹ کا ایک بچہ یا اونٹ کی ایک رسی دیتے تھے, نہیں دیں گے تو میں جنگ کروں گا. حضرت عمر کہتے ہیں کہ ابوبکر صدیق کا سینہ اللہ نے کھول دیا تھا, یعنی یہ بات سمجھ میں ان کے آ گئی تھی, جو نماز قائم کرے زکوٰۃ دے سوائے اس کے حق کے, مطلب حق کے زکوٰۃ کو مار رہا ہے, تو یہ واجب. یہ ابوبکر صدیق سمجھ گئے تھے, میں نہیں سمجھا تھا. پھر ابوبکر صدیق اس پر قائم تھے. بخاری مسلم کے الفاظ میں آپ دیکھیے کہ عمر فاروق خود کہتے ہیں فعرفت انہ علی الحق, بعد میں نے بھی سمجھ لیا کہ ابوبکر صدیق حق پر ہے. علامہ ابن تیمیہ نے اس کا ذکر کر کے, یہ جو بات میں نے کی لمبے چوڑے میں ذکر کیا, میں نے مختصر بیان کیا کہ عمر فاروق جن کو اللہ کے رسول کی زبان مبارک میں جو غلط نہیں بولتی تھی, الہام والا کہا, ان کی بات ابوبکر صدیق کی بات کے سامنے رد ہو گئی. خود انہوں نے بھی مان لیا کہ میں غلط تھا. کیوں مانا اور کیوں غلط قرار پائی وہ ان کی بات؟ اس لیے کہ ابوبکر صدیق کی بات حدیث رسول کے موافق تھی, اور یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی مان لیا. اس سے پتہ چلا کہ حدیث کی مخالف اگر فاروق کی بات بھی پڑ جائے جن کو الہام ہوتا تھا تو وہ نہیں مانی جائے گی. ابوبکر صدیق نے بھی بتایا, عمر فاروق نے بھی بتایا, تو اب اللہ کے رسول کی حدیث کے سامنے کسی پیر کی بات, اجتہاد, خواب, کش, کوئی چیز چلے گی؟ کسی کا ذوق, کسی کا خیال, کسی کی فکر, کسی کی سمجھ اور عقل چلے گی؟ نہیں چل سکتی. یہی جاننا رسول کو جاننا ہے, اس کے مقام کو جاننا ہے. تو دین کی یہ تین بنیادیں ہیں, رب کو پہچاننا, دین کو جاننا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی رسالت. تو آپ کو جانا تو رسالت کو جانا. وقت زیادہ ہو گیا ہے, حالانکہ اس سلسلے میں پوری کتاب اور اس کی تفصیلات اور اس ضمن میں جو الفاظ یا ٹرمز وغیرہ استعمال ہوئے اس کی تعریفات تھیں یہاں نہیں صحیح. انشاءاللہ اگلے درس میں جب ہم کتاب التوحید شروع کریں گے تو اس میں جو مباحث آئیں گے, بہت ہی شیخ محمد عبد الوہابی کی وہ دوسری کتاب ہے, اور اس کے مقابلے میں میں یہیں تھوڑا سا دو جملے کا تعارف کرا دوں. کتاب التوحید عرب میں لکھی ہوئی ایک ایسی کتاب ہے جس کے ذریعے سے دنیا کے لاکھوں لوگ, میں ہزاروں نہیں کہہ رہا ہوں, ہندوستان کی تقویت الایمان شاہ اسماعیل کی اور عربی زبان کی شیخ محمد عبد الوہاب کی اس سے پہلے لکھی ہوئی کتاب التوحید, ان دو کتابوں کی تاثیر اللہ نے ایسی رکھی کہ مختلف علاقوں میں, بلکہ صرف عرب میں نہیں دنیا کے مختلف علاقوں میں, اس نے اصلاح عقائد میں عجیب و غریب تاثیر دکھائی. قرآن حدیث کے بعد ہاں ان کتابوں سے اپنے اپنے علاقے میں جن لوگوں نے عقیدے کی اصلاح کی اور ہدایت پائی, عجیب و غریب زبردست تعداد, لاکھوں کی تعداد ہے, زبردست تاثیر. اور یہ کتابیں یہ لکھنے والوں کے اخلاص پر بھی دلالت کرتی ہے, اور پھر ان میں موجود مضامین کی اہمیت, افادیت اور اس کی تاثیر, اور مطلب کتنا لوگوں کے عقیدے اور جاری معاملات سے تعلق رکھتی ہے اور اس میں کیسی تاثیر اور دلیل کا اثر رکھتی ہے, یہ اس کی گویا خود دلیل ہے کہ اس کا نتیجہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا زبردست دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحیح عقیدہ, توحید اور دین کی بنیادوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اسی کے مطابق ہماری زندگی گزرے, اسی پر موت ہو, تاکہ ہم اس دنیا کی کامیابی کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی کامیاب ہوں.